नमस्कार, मैं आसिफ खान द नेशन न्यूज़ में आपका स्वागत है। आज के इस खास कार्यक्रम जिसका नाम है एक मुलाकात, हमारे साथ मौजूद है आगरा शहर की से मस्जिद अक्सा के मौलाना अकील, जिसमें आज हम बात करेंगे मुस्लिम समाज में बारवफात आखिर क्यों मनाया जाता है। हमारे साथ मौजूद हैं मस्जिद अक्सा के मौलाना अकील, आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे स्टूडियो में। मौलाना साहब, आपका पहले तो बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यूज़ चैनल में। मौलाना साहब, सबसे पहला सवाल, मुस्लिम समाज में मिलादुन नबी क्यों मनाया जाता है, इसका क्या महत्व है? देखिए, ईद मिलादुन नबी हमारे मज़हब इस्लाम के सबसे बड़े रहनुमा जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी 12 रबीउल अव्वल बरोज़ पीर। इसलिए हिंदुस्तान में और दीगर ममालिक में लोग आज के दिन को मिलादुन नबी के नाम से मौसूम करते हैं। और सबसे बुनियादी बात यह है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद पूरी दुनिया इंसानियत के लिए रहमत है। जब पूरा समाज पूरी तरह से तबाह हो चुका था और समाज के अंदर बहुत ज़्यादा कमियां और ख़ामियां पैदा हो गई थी, तो अल्लाह ताला ने इंसानों पर रहम किया और अपने नबी, आखिरी नबी सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी माह रबीउल अव्वल की 12 तारीख़ को इस दुनिया में भेजा। और आप जब दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आपने सबसे पहले दुनिया वालों के सामने इंसानियत का पैगाम पेश किया। लोग ज़ाहिर में तो इंसान थे, शक्ल सूरत में इंसान थे, लेकिन कमज़ोरों को जीने का हक़ नहीं मिलता था और औरतों के साथ में बहुत ज़्यादतियाँ की जाती थीं। छोटी छोटी बच्चियों को लोग ज़िंदा दफन कर दिया करते थे। हमारे आपके आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आपने सबसे पहले इंसान को इंसानियत का सबक पढ़ाया। इंसानियत उस वक्त में दम तोड़ रही थी, सिसक रही थी। इंसानियत को कोई सहारा देने वाला नहीं था। हमारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर के सबसे पहले इंसान को इंसानियत का सबक सिखाया और ये बतलाया कि समाज में कोई ऊंच नीच नहीं है, कोई भेदभाव नहीं है। सारे के सारे इंसान एक मर्द और एक औरत की औलाद यानी आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की औलाद है। आपने ये भी फरमाया कि किसी काले को किसी गोरे पर, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई फौक़ियत हासिल नहीं। अल्लाह के नज़दीक तो सबसे ऊंचा मकाम उसका है जो अपनी ज़िंदगी परहेज़गारी के साथ गुजारता है। इसलिए मुस्लिम समाज के अंदर सबसे ज़्यादा, और बल्कि अगर मैं यूँ कहूँ कि ये पूरी दुनिया में सबसे ऊंचा मकाम अगर किसी हस्ती का है, किसी ज़ात का है, किसी शख्सियत का है, तो वो सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हस्ती है और आपकी ज़ात है। एक और सवाल, मुस्लिम समाज में ईद मिलादुन नबी को बारवफात के नाम से लोग जानते हैं, इसके पीछे का तत्व क्या है? दरअसल इसी तारीख़ को यानी 12 रबीउल अव्वल को, जिस दिन आपकी पैदाइश दुनिया में हुई है, उसी दिन आपकी वफ़ात भी हुई है। इसलिए लोग इसको 12 वफ़ात के नाम से भी जानते हैं। और चूँकि अल्लाह तबारक व तआला ने ये मंजूर किया कि जिस दिन आप दुनिया में आए हैं और उसी दिन आपको दुनिया से बुलाया गया, ताकि जहाँ इंसान की ज़िंदगी कभी ऊपर चली जाती है, कभी नीचे आ जाती है, कभी खुशी बहुत ज़्यादा होती है और कभी गम ज़्यादा होता है। तो अब चूँकि एक ही दिन आपका दुनिया में आना है और एक ही दिन दुनिया से आपका जाना है, इसका मतलब यह है कि ज़िंदगी इंसान को बीच के रास्ते पर गुजारनी चाहिए। अगर अलग दिन पैदाइश का होता और अलग दिन आपकी दुनिया से जाने का, वफ़ात का होता, तो एक दिन बहुत ज़्यादा खुशी का हो जाता और एक दिन बहुत ज़्यादा गम का हो जाता। इसलिए अल्लाह ताला ने आपको जिस दिन दुनिया में भेजा उसी दिन आपको दुनिया से बुलाया। तो उसकी वजह यही है कि इंसान को ये समझाया जा रहा है कि आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा, जब खुशी मिले तो बिल्कुल पागल ना हो जाएं और बहुत ज़्यादा गम आ जाए तो आप बहुत ज़्यादा परेशान ना हो जाएं।
چونکہ دنیا کے اندر انسان جب بیچ کا راستہ اختیار کرتا ہے تبھی وہ سکون کی زندگی گزارتا ہے۔ اس تہوار کو اتنی دھوم دھام سے کیوں مناتے ہیں؟ گھر کو ڈیکوریشن کرتے ہیں، موم بتیاں جلاتے ہیں، ایسا کیوں؟ اسلام میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ گھر کو ڈیکوریٹ کیا جائے یا موم بتیاں جلائی جائیں۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ جب دنیا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں، انہوں نے جو ہم کو مشن دیا ہے، جو پیغام دیا ہے، جو تحریک دی ہے، ہمیں اس کے اوپر چلنا چاہیے۔ خالی موم بتی جلانے سے کسی کی محبت کا حق ادا نہیں ہوتا۔ محبت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کے طریقے پر چلیں، ان کے نقش قدم پر چلیں، اور جو انہوں نے آپ کو اچھے کام کرنے کا حکم دیا ان اچھائیوں کو آپ اپنائیں۔ اب دن بھر تو آپ غلط کاموں میں ملوث ہیں، رات کو موم بتیاں جلا کر کے آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ اور موم بتی جلانے سے کسی کی محبت کا ثبوت نہیں ہوتا ہے۔ جلوس نکالتے ہیں، نعرے بازی کرتے ہیں، شور شرابہ کرتے ہیں، دیکھیے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اسلام امن کا مذہب کیا ہے۔ اسلام اس کی اجازت دیتا ہے؟ اسلام امن کا مذہب ہے، اور اسلام کے اندر کہیں شور شرابے کی اور کہیں کسی طرح کے جلوس کی، اس طرح کی جو حرکتیں ہیں، اس کی اسلام اجازت ہی نہیں دیتا ہے۔ اور چونکہ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی 63 سال کی آپ کی زندگی تھی تو 63 بار آئی ہے۔ اس کے بعد آپ کے جو صحابہ تھے ان کی زندگیوں میں بار بار یہ دن آیا ہے اور یہ وقت آیا ہے۔ کبھی نہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اس طرح کا جلوس نکالا، نہ نکلوایا، اور نہ ہی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے اس طرح کا کوئی کام کیا۔ تو اب چونکہ یہ چیزیں جو ہے اس سے بڑا ہی سماج میں پریشانی پیدا ہوتی ہے۔ اب کہیں آپ جلوس لے کر کے جا رہے ہیں، کہیں آپ بھیڑ بھاڑ لگا رہے ہیں، تو اب کوئی مریض ہے، کوئی بیمار ہے، کوئی پریشان ہے، اس کا راستہ رک رہا ہے، اس سے بڑی پریشانیاں آتی ہیں، اور اسلام کسی کو پریشان کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ یہاں تک کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر آپ قرآن پڑھ رہے ہیں اور آپ کا پڑوسی اگر کوئی بیمار ہے تو آواز اتنی بلند نہیں ہونی چاہیے کہ اس کی وجہ سے آپ اس کو پریشانی ہو جائے۔ تو اسلام تو یہ تعلیم دیتا ہے کہ آپ انسانوں کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ کیجیے، انسانوں کے ساتھ میں وہ برتاؤ کیجیے جس سے انسانیت خوش ہو جائے۔ اس جلوس نکال کر کے یا موم بتیاں جلا کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا حق ادا نہیں ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا حق ادا ہوگا جب آپ ان کے کریکٹر کو اور ان کے کردار کو اختیار کریں گے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے نمونہ ہے، یعنی وہ آئیڈیل ہیں۔ جب آئیڈیل ہیں وہ ہمارے لیے تو ہمیں وہی کام کرنا چاہیے جو انہوں نے کیے ہیں، اور ہر اس کام سے بچنا چاہیے جس سے انہوں نے ہمیں منع کیا۔ تو مطلب یہ شور شرابہ کرتے ہیں، یہ جائز ہے یا نہیں؟ مسلم اسلام اس کی اجازت دیتا ہے یا نہیں؟ جب نبی نے اپنے دور میں یہ کام نہیں کیے ہیں، نہ ان کے صحابہ نے جو مطلب ان کے ساتھ میں رہنے والے لوگ تھے، اگر اس طرح کی کوئی اجازت ہوتی تو وہ ضرور کرتے۔ ان سے زیادہ محبت کون کر سکتا ہے؟ ان سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت کون رکھ سکتا ہے؟ جہاں انہوں نے اپنی ہر چیز نبی کے لیے قربان کی ہے، ہر چیز نبی صلی اللہ تعالی وسلم کے قدموں میں نچھاور کی ہے، اگر اس طرح کا کوئی معاملہ اسلام جس کی اجازت دیتا تو وہ ضرور اس کو انجام دیتے۔ جب انہوں نے نہیں کیا تو اس کا بالکل صاف ظاہر مطلب ہے کہ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ کورونا جیسی مہاماری دیش میں چل رہی ہے، آپ کیا سندیش دینا چاہیں گے دیش واسیوں کو؟ کورونا جو مہاماری چل رہی ہے یہ ساری دیش اور ساری دنیا کے لیے پریشانی کا سبب ہے۔ سب سے پہلے تو ہم دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے لوگوں کو اس سے امن اور عافیت نصیب فرمائے، اور اس مہاماری کو اور اس بیماری کو اپنے کرم سے اٹھا لے تاکہ انسان چین کی اور سکون کی سانس لے سکے۔ ہم لوگوں کو یہی سندیش دینا چاہتے ہیں کہ دیکھو، جو ہماری سرکار کی گائیڈ لائن ہے ان کے مطابق اپنے آپ کو چلائیں، سوشل ڈسٹینسنگ کا پالن کریں، پراپر ماسک لگائیں، بھیڑ بھاڑ اکٹھا نہ کریں، اور مطلب سینیٹائزر کا استعمال کریں۔ اگر کسی کو کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے کھانسی کی یا اسی طرح کی، فوراً ڈاکٹر سے رابطہ قائم کریں تاکہ وہ ہر طرح کا آپ کو علاج مل سکے۔ بہت بہت دھنیہ واد مولانا صاحب آپ کا ہمارے اسٹوڈیو میں آنے کا، اور آگے بھی ایسے ہم کاریہ کرم کرتے رہیں گے، آپ آتے رہیے انشاءاللہ۔